بڑھائیں گے تو آپ مجھے بڑھائیں گے. میں نہیں کر سکتا. ایسا بادشاہ و سہر ہے یہ بات کس قدر حسین. یہ ہو چکا ہے فیصلہ
حسین ہے ماشاءاللہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے فنا کے بعد پھر مجھے نئی حیات مل گئی فشار سے عذاب سے مجھے نجات مل گئی سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما تو میں نے کہہ دیا وہ جس نے باندھ کر ہوا جلا دیا بجھا دیا ایسے بھائی بات کر رہے تھے قلم دو طرح کا ہے یہ دیا دو طرح کا ہے جلا دیا بجھا دیا کسی کو ایسا معجزہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا معجزہ حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے کرو گے کہ غم حسین کی یہاں کرو گے گھر مخالفت غم حسین کی وہ حشر ہوگا حشر میں کہ الحفیظ الامان جہاں بھی چھپنے جاؤ گے کہیں بھی بچ نہ پاؤ گے کہ ہر جگہ میرا ایسا بادشاہ حسین ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیسا بادشاہ اتنا پیش کر رہا ہوں بہت توجہ رہا ہوں گا اس کی طرف ایسا بادشاہ حسین کیسا بادشاہ حسین شہید گئے جسے بنا گوار ہے وہ بد عمل ہے بد نصیب اسی پہ بے شمار ہے ارے دشمن رضا تم ہر ذرا قبر میں جا پتا چلے گا کیا زندہ باد زندہ باد جزاک اللہ جزاک